عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 12 ربیع الاول کے حفاظتی انتظامات سے متعلق ایس ایس پی میرپور خاص فیصل بشیر میمن کی سربراہی میں ایس ایس پی آفس میرپور خاص میں ایک اہم اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس ایس ایس پی میرپور خاص کی سربراہی میں ہوا۔ اجلاس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ اجلاس میں دعوت اسلامی، جماعت اہل سنت، سنی تحریک، جماعت علماء جماعت سکندریہ گروپ اور دیگر جماعتوں اور عید میلاد النبی کے موقع پر نکالے جانے والے جلوسوں کے منتظمین اور علماء اور مشائخ نے شرکت کی۔ اجلاس میں 12 ربیع الاول پر نکالے جانے والے جلوسوں کے حفاظتی انتظامات اور سیکیورٹی پلان سے متعلق بات چیت کی گئی اور سفارشات پیش کی گئی۔ اس حوالے سے ایس ایس پی میرپور خاص فیصل بشیر میمن کا کہنا تھا کہ عید میلاد النبی کے موقع پر فل پروف سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں، تاہم کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 12 ربیع الاول کے حوالے سے ضلع بھر میں ایک جامعہ ٹریفک پلان بھی ترتیب دیا جائے گا۔ ایس ایس پی میرپور خاص نے اجلاس کے شرکا سے عید میلاد النبی کے جلوسوں کے دوران سیکیورٹی، امن و امان اور دیگر پیش آنے والے مسائل دریافت کیے، جس کے بعد اس سے متعلق بر وقت ضروری ہدایات بھی جاری کی اور یقین دہائی کروائی کہ عید میلاد النبی کے دوران مکمل سیکیورٹی کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاقب راجپوت، ایچ این این نیوز، میرپور خاص۔